روزے میں اگر خون نکل آئے تو روزہ ٹوٹ جائے گا؟ ابھی تو میں نے بتایا کہ روزے کی حالت میں اگر کوئی چوٹ وغیرہ لگے اور اس کی وجہ سے خون نکل آئے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جیسے میں نے کہا پچھنا لگانا, پچھنا لگانا حجامہ جس کو کہتے ہیں, اگر وہ لگائیں گے تو واقعی خون نکلتا ہے اس میں, اور خون نکالنے ہی کے لیے وہ لگایا جاتا ہے, تو اس سے روزے پہ جب اثر نہیں پڑے گا. تو اسی طرح سے اگر آپ کہیں چل رہے تھے, چوٹ لگ گئی اور خون نکل آیا, تو اس سے آپ کے روزے پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا.